वेलकम बैक नाजरीन। अब सियासत पे बात हो रही है और सियासत में होने वाली जो मुतवक्के तब्दीलियां हैं उस पर भी हम बात कर रहे हैं, और साथ साथ ये कि क्या केपीके में वाकई गवर्नर तब्दील किया जा रहा है। मुख्तलिफ अफवाहें सामने आ रही हैं, कुछ तरदीद भी सामने आई है इस हवाले से। बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात का मामला है, मुलाकात नहीं हो पा रही, 1 महीना हो गया, ना बहनों की मुलाकात हुई है, ना ही सुहेल अफरीदी मुलाकात कर पाए हैं वज़ीर आला। इसके अलावा जो मौजू बहस है वो बानी PTI की बहन नौरीन नियाजी साहिबा, उनका भारतीय मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को इंटरव्यूज़ हैं, जिसकी वजह से काफ़ी इस पे बहस जारी है कि इस सिचुएशन में जब पाकिस्तान ने दांत खट्टे किए भारत के और भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। हाल ही में एक बड़ी जंग हुई पाकिस्तान भारत की, जिसमें भारत को इबरतनाक शिकस्त हुई। कि ऐसे मौके पे क्या भारतीय मीडिया चैनल को प्रोपेगेंडे का मौका देना चाहिए था, वहां जाके इस किस्म की गुफ्तगू करनी चाहिए थी, इस पे भी बात करेंगे। रोहेल असगर साहब, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, सीनियर पॉलिटिशियन है, कई दहाइयों से हम देख रहे हैं कि सियासत का अहम हिस्सा है रोहेल असगर साहब। सर बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। जनाबे वाला सर ये बता दें इस पे आपका मौक़िफ़ क्या है कि माजी में तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये सामने आ रहा है कि नवाज शरीफ साहब ने भी इंटरव्यू दिया है, आसिफ अली जरदारी साहब ने, बिलावल ने, मौलाना फजल रहमान साहब ने भी भारतीय चैनल्स को इंटरव्यू देते रहे हैं। तो ये इंटरव्यू इतना मुख्तलिफ क्यों है, बहस ये जारी है। साथ साथ एक धड़ा ये है, वो ये कह रहा है कि चूंकि वहां जाके गुफ्तगू ऐसी की गई है कि जैसे भारतीय मीडिया को शिकायतें लगाई गई हैं बानी PTI की बहन की जानिब से कि हम पर बहुत जुल्म हो रहा है और आप आवाज उठाएं, ये मुनासिब था वक्त? हाँ भैया, मुझे आप बता दीजिए कि आपको याद होगा ना, इंसाफ हुसैन हुआ करते थे जी MKM के जी कायद थे जी वो। उनकी गुफ्तगू आपने सुनी थी ना, वो जो गुफ्तगू कैसे करते थे। जी जी जैसे वो हिंदुस्तान को पुकारते थे मदद के लिए, आइए हमारी मदद कीजिए हम्म और हमला कीजिए। अब आप मुझे ये बताएं कि ये किस किस्म की गुफ्तगू करना, हम्म जाके शिकायतें लगाना, वो हम्म कर क्या सकते हैं भाई? कैसे कर सकते हैं? क्यों आप अपने आप को इतना गिरा देते हो अपने जाती मुफादात के लिए कि लोग आपका तमाशा उड़ाएं? लोग तमस्कर उड़ाते हैं आपका कि आप इस किस्म की शिकायतें जाके वहां पे करते हो। वहां करने के बजाय अगर आपको कोई है, कोई प्रॉब्लम है, आपका कोई मसला है, इशू है, तो अदालतों के दरवाजे खुले हैं बाबा। हम्म जाइए जाके वहां पे जाके अपने दादरसी के लिए पुकारिए वहां पे। और यहाँ पे तो अजीब मंतक है। एक तो इल्जाम तराशी, हाँ जो जिसका जी चाहता है वो कर रहा है। इनको ये शर्म इतनी नहीं है कि इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क का खाते हैं, इस मुल्क का इज्जत है इस मुल्क की वजह से आपकी, हम्म और आप बातें कैसी करते हैं? ये मेरी समझ से बिल्कुल बालातर है। और यहाँ पे तो वैसे ही एक मजाज बन गया ना, साजिशों का हम्म और इल्जाम तराशी का। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुल्क दुश्मनी का, बगैर सोचे समझे इस किस्म की बातें करते हैं। आप को सिचुएशन का नहीं पता। थोड़ी देर पहले आपने अल्लाह ताला की मदद के साथ आपने उस दुश्मन को, जिस दुश्मन की हर वक्त कोशिश ये की है कि पाकिस्तान को नीचा दिखाए, हम्म और अल्लाह की मदद से आपने उनके दांत खट्टे किए हैं, और आप फिर आप वही हरकतें कर रहे हैं कि आप अपनी बातें जाके उनसे क्या, वो क्या करेंगे भाई? क्या कर सकते हैं वो? रोहेल साहब, ये तो अजीब सी बात मेरे है ना। साथ अभी थोड़ी देर पहले आपसे पहले अहमद अवैस साहब थे, काफ़ी संजीदा सियासतदान हैं तहरीक इंसाफ से। वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ इस इंटरव्यू को ऑन नहीं करती। आप समझते हैं कि ये बहनों का इंडिविजुअल एक्ट है, और किसने उन्हें इस खाई में धक्का दिया है, किसने इस कुएं में धक्का दिया उन्हें? नहीं, ये आपने जो अभी फरमाया ना, इरशाद फरमाया है कि बड़ा संजीदा, तो वो PTI में क्या काम है उनका? क्यों इतने संजीदा? तो संजीदा आदमी का या किसी तहजीब और तमीज रखने वाले शख्स का तो वहाँ तो काम ही कोई नहीं है ना। हम्म अब ये कौन सा मंतक है जी कि आप उसको ये कह रहे हैं कि उसकी बहन को ये कह रहे हैं कि ये हम उसको डिसोन करते हैं? आप हैं कौन? आप उस PTI के सदर हैं, आप उसके चेयरमैन हैं, आप उसके हम्म जनरल सेक्रेटरी हैं, आप तो कुछ नहीं है। आपके डिसोन करने से क्या फर्क पड़ता है? हम्म सदर को कहना चाहिए था, जो आपका सदर है PTI का, उसको ये बात कहनी चाहिए कि मैं इसको डिसोन करता हूँ। अंदर से इमरान खान को ये पैगाम देना चाहिए कि जी मैं अपनी बहन की इस हरकत को डिसोन करता हूँ। मैं अव्वल तो उनको ये कहना चाहिए पाकिस्तान के अवाम को खुश करने के लिए, मैं अपनी बहन को डिसोन करता हूँ। अच्छा। ये बातें जो है ये तो आपके सामने ही है ना। ये तो मुल्क हम्म को तोड़ने वाली बात है ना, मुल्क को कमजोर करने वाली बात है। हम्म
تو یہ تو مطلب درست نہیں ہے. اربوں خربوں روپیہ آپ کے پاس آ گیا, اسی ملک کی بدولت آیا نا. کہاں سے آ گیا؟ مطلب کسی, اگر آپ ذرا غور جائزہ لیں تو اتنا پیسہ کہاں سے آیا, کس کی وجہ سے آیا؟ اسی ملک سے. چاہے آپ نے غلط طریقے سے لیا یا ٹھیک طریقے سے لیا, لیکن لیا. اس ملک نے آپ کو عزت دی, اس ملک نے ہی آپ کا یہ دے, آپ کے سامنے ہے نا شوکت خانم ہسپتال جو ہے آپ کے سامنے ہے. تو اگر آپ گہرائی میں جا کے دیکھیں گے, جب وہ جس کا نام شوکت خانم ہے وہ ایڑیاں رگڑ رہی تھی بیماری سے اور معصوف انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے تھے. یہ حقیقت ہے, یہ تاریخ ہے. لیکن وہ عزت کس سے دی؟ پاکستانیوں نے. آپ کو یاد ہے کہ لوگوں نے اپنی عورتوں نے اپنے زیور جو تھے نا اپنے, وہ تک نچھاور کر دیے اس ہاسپٹل کے لیے. کس کے لیے؟ عمران کے لیے. عمران کے لیے نہیں, اس کاز کے لیے. جو کاز تھا وہ کینسر کے خلاف جو لڑ رہے تھے, یہ کاز تھا جس کے لیے انہوں نے اپنے زیور اپنا سب کچھ نچھاور کر دیا. اور وہ آج دیکھ لیجیے آپ کے سامنے. تو یہ تو روہیل صاحب, اس مطلب یہ انٹرویو کے احسان بعد فراموشی ہے. اس انٹرویو کے بعد جو اداروں پہ الزامات لگائے گئے, بھارتی ٹی وی چینلز پہ باقاعدہ کہا گیا کہ مارشل لاء ہے جب سے ہماری حکومت گئی ہے, تو جو تھوڑے بہت امکانات تھے کہ مذاکرات ہو سکتے ہیں, بات چیت ہو مجھے سکتی ہے, ایک آپ بات سمجھتے ہیں مکمل بتائیں, طور پہ ختم ہو میں گئے ہیں؟ وہی کہہ رہا ہوں نا, میں یہی تو کہہ رہا ہوں, ہماری یادداشت بہت کمزور ہے یار, بہت کمزور ہے. اس وقت یہ بہنیں کہاں تھیں جب آپ کے ملک میں عمران خان کو پروجیکٹ کیا جا رہا تھا؟ کون کر رہا تھا اس وقت کے فوجی حکمران؟ وہی کر رہے تھے نا. اس وقت باپ تھے, ان کو والد گرامی کا درجہ دیا ہوا تھا. آج وہی اسٹیبلشمنٹ جب آپ کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہے, جب اس ملک کی بقا کے لیے لڑ رہے ہیں, جب وہ ملک کے دفاع کے لیے لڑ رہے ہیں, ملک کی بہتری کے لیے لڑ رہے ہیں, تو آپ کے لیے وہ قابل نفرت ہو گئے. کمال ہے یار. میں تو سمجھنے سے قاصر ہوں. اس پی ٹی آئی کو چاہیے کہ ایک سیاسی نظریہ اپنے اندر رکھیں, سیاست کریں. اور سیاست خدا نہ خواستہ اس ملک کو کچھ ہوتا تو سیاست کہاں کریں گے؟ جنت میں جا کریں گے, کہاں پہ کریں گے؟ تو اس ملک کی وجہ سے سیاست ریاست سر اس قسم کی گفتگو بھارتی چینل پہ کو قانونی بھی اس کو سوچ رہی ہوگی, کارروائی ہو سکتی ہے؟ میں آپ سے پہلے بھی یہ بات کہہ چکا ہوں کہ میرے نزدیک اس وقت ریاست جتنا صبر برداشت تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے, ماضی میں کبھی ایسا نہیں کیا گیا. حالانکہ یہ ترہ امتیاز صرف میاں نواز شریف صاحب کو تھا کہ ان میں بہت تحمل تھا, بہت بردباری تھی, بہت برداشت تھا. لیکن اب اس وقت جو ریاست اس وقت جو رویہ اختیار کیے بیٹھی ہے, وہ صرف اسی لیے کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا ڈیبیکل نہ ہو جائے جو آنے والی جو نسلیں ہیں وہ اس کو یاد رکھے. تو اس برداشت کا مقصد یہ نہیں کہ ریاست کمزور ہے, ریاست سے مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے, یہ بات ذہن میں رکھیں. ابھی آپ نے تھوڑے دن پہلے دیکھا نا کہ ایک ایسی جماعت تھی جس نے اسلام کے نام پر لوگوں کو رگڑانے کی کوشش کی. کہاں ہے وہ؟ کدھر گئے وہ؟ آپ نے دیکھا ریاست کی طاقت کو؟ بالکل. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ریاست اگر اپنی طاقت کو استعمال کرتی ہے تو بڑے سے بڑے لوگ جو ہے نا وہ بہ جاتے ہیں اس میں. تو انتظار پھر ریاست کر رہی ہے کہ کچھ مزید برا ہو, خدا نہ خواستہ اس سے زیادہ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو عقل کے ناخن لینے چاہیے. اتنا زیادہ صبر و برداشت کو آزمانا نہیں چاہیے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ ان کی بھی وہی حالت ہو جو تھوڑے دن پہلے اس لوگوں کی ہوئی ہے جنہوں نے اسلام کے نام پر لوگوں کو رگڑانے کی کوشش کی, لاشیں گری. اب یہ میرے خیال میں ریاست اس چیز کو اوائڈ کرنا چاہتی ہے, ان کو سمجھانا چاہتی ہے. نہیں سمجھ آتی تو پھر آبویسلی ریاست تو اپنا راستہ دے گی نا جی. ٹھیک ہے. اور آخر میں چاہوں گا اس پہ ذرا آپ لب کشائی کر دیں. کے پی کے گورنر کی تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون نے سپورٹ کیا ہے وہاں گورنمنٹ بنانے میں, تو اس کے اگینسٹ اب جو گورنر کے پی کے ہوگا وہ مسلم لیگ نون سے ہوگا, اس لیے تبدیلی کے امکانات ہیں. گو کہ فیصل کریم کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے علم میں ایسا نہیں ہے, اگر پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے تو وہ من و ان تسلیم کریں گے. یہ بڑی اچھی بات ہے فیصل کی. میں سمجھتا ہوں کہ اس نے بڑی عقل اور دانش سے کام لیا. واقعی ہمیں کیا جلدی ہے؟ اگر ایسی کوئی تبدیلی آتی ہے تو دو بڑی جماعتوں کے آپس میں مشورے سے آئے گی. ایک جماعت تو نہیں اسے مشورہ دے سکتی نا. دیکھیں نا, جیسے اگر نامینیٹ کرنا ہے کسی گورنر کو تو وہ سواب دید ہے پریزیڈنٹ کی, اور پریزیڈنٹ کون ہے؟ پیپلز پارٹی کے.
تو اگر وہ کوئی وہاں پہ تبدیلی آتی ہے تو وہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کی باہم رضامندی کی بات آئے گی. تو اس لیے میرے خیال میں ہمیں جلدی نہیں کرنی چاہیے اور اس پہ ہمیں اپنے کمنٹس نہیں دینے چاہیے. ہر جگہ ہمیں مصیبت ہے, ہر جگہ ہم سکرات و بکرات بن جاتے ہیں نا. ہمیں جلدی بہت ہوتی ہے کہ ہم فیصلہ دے دیں, فوراً فیصلہ دے دیتے ہیں, پھر اس کے بعد جب وہ فیصلہ آپ کے علم میں ہے کہ کوئی ہونے جا رہی ہے تبدیلی؟ نہیں, مجھے کچھ اس بات کا علم نہیں ہے. اچھا میں تو اس بات کا انتظار میں ہوں کہ ہوئے گا تو سب دیکھ لیں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور یہ تاثر یہ ہے سر, تاثر یہ ہے کہ اس لیے تبدیل کیا جا رہا ہے کیونکہ وہاں مستقبل میں وفاق کو جو ہے گورنر راج کی ضرورت پڑ سکتی ہے, تو مسلم لیگ نون چاہ رہی ہے کہ گورنر ان کا ہو. کیا مجھے آپ بتائیں کتنی عجیب سی منطق ہے, کیا گورنر راج کی اگر ضرورت پڑ سکتی ہے تو فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا؟ یہ کمال کی چیز ہے. سر وہ دونوں تاثر لائق یہ ہے دیا یار. جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اس حد تک نہیں جائے گی, اس لیے منع کر رہے ہیں. نہیں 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 نہیں, پیپلز پارٹی اس سے بھی آگے حد تک جا سکتی ہے. آپ کون سی باتیں کرتے ہیں, کون سی دنیا میں رہتے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, ہاں ٹھیک ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ رحیل جی اصغر سر, صاحب مسلم لیگ مہربانی نون سر, کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنے رائے سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. عرفان حیدر کو اجازت دیجیے.